سے اور قیامت تک ہمیشہ حضور کی حکومت ہے. اب گاؤں ہی حضور کی حکومت ہے. حضور دے بغیر کوئی نبی رسول جنت نہیں بڑھ سکتا جب تک کہ حضور دروازہ. میں درسی حدیث میں علماء تو ہاں تو اللہ تعالیٰ سچل والے. یاد رکھو حکومت حضور کی ہے اور قیامت تک حضور دے حاکم چل دے راستے. جان دے حضور دے حاکم کون ہے؟ قیامت حضور دی آل، حضور دے صحابہ فرید باب اے حاکم ہیں اور ولی دی نشانی ہے. جب تک جلے ولی ملتی دل کو سکون. پہلے قرآن نہیں آیا، پہلے حدیث نہیں آئی، پہلے نماز نہیں آئی، پہلے حضور کا چہرہ. نمازی مولی مفتی ودن لیکن کوئی صدیق اکبر، کوئی علی پاک، کیوں کہ انہا حضور کا دیدار کیتا ہے. جیسے فیض مطلب ہے دیدار ممبر تو چڑھ رہا وہ حضور پاک دیدار کیا اسی طرح بڑے کچھ قرآن و حدیث دینا رابطہ اگر چاہ جو اسا اسلام تے زندہ ہوں تو کہے کامل دا دامن پکڑو یہ بغیر پاکے نے گزارا نہیں ہے. سبحان اللہ بے شک ولی دی نشان جتھے ولی قدم رکھے سی اتھے رنگ لگ گئے. یہ دھرتی اللہ پیدا کی تھی کہ مکہ شریف بی بی حاضرہ پاک کرنے والے تھے. جب میں عمرہ میں دی دکھ دیں صفا مروہ دے وچ یعنی بی بی حاجرہ دی ہک ادا دے واسطے الوداع سکھ دے مدینے دی ہوا دے واسطے. کوئی راہ پر گنو ولی کیا ہوتے ہیں وہ قرآن حیا گیا میں یود لے فلن تجد رہو ولی مرشدا. بھائی مان دوست ولی مرشد نہیں ہوگا. دنیا بھی چیز ہے کہ کامنا تعلق ہے ولی کی نشانی ہے کہ وہ پکڑے سی نا آپ دل کو چرسا اندھی نشانی ہے آپ اکھ نیکی وچ آپ کان خیرم من عبادت اعلی فسنا. ہزار سال دی عبادت ایک طرف اللہ دے ولی دی صحبت علم. سبحان اللہ سبحان اللہ تعالی کاری لو سے سلام رکھے نہ دی محبت کے نہیں ہے انہاں دے والے صاحب دے عاشق ہن. اللہ تعالی کلام اللہ دی برکت نال اے انہاں دی بخش دلیل ہے. سبحان اللہ قرآن دا درس ہوندا پیا ہے، حدیث پاک درس ہوندا پیا ہے. سبحان اللہ اور جڑا اللہ رسول دے قدر دے واسطے محبت اچ بیٹھا ہے اون محفل وچ آمنا اودا قدم قدم دی سال دی مقبولہ عبادت ثواب لے کر. سبحان اللہ اے کہ نیک حضور دے غلام دی وجہ کو. سبحان اللہ اور ایک کوئی رسم نہیں رواج نہیں یہ تو قرآن کا حکم ہے نا. والذین جاؤ من بعدہم بابا لو والذین جاؤ من بعدہم بعد والے ہو تارے بزرگ چلے گئے جاؤ جاؤ ڈھیر ہوں نا جاؤ جاؤ من بعدہم یقولون یقولون قول کرے ربنا اغفر لنا مان یا اللہ سب کوئی بخش بس ہے اپنے کوئی ہے تو ہے یا ہے کوئی کسی کو فضل تھا نماز پور پڑھا مانے مندی ہے اور مقبولہ ایمان دی نشانی ہے کہ والدین واسطے سجدہ عمر قبول ہے پر وہ مدہ حیاء بھی ہوئے وَلَا تُقُلَّهُمَا مُحْكِمُ وَلَا تَهَرْهُمَا قُلَّهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا. نہیں علا پتہ لگے جو اے حلالی ابے کول بیٹھے اماں کول بیٹھے پوتر کول بیٹھے پتہ تھا لگے صاحب ایک جیسے جب تک کنا کاملین دا تعلق نہ بوسی ہے نہیں مانے کسے کامل دے دامن چاسو بل پر اسلام دین. ادخلنا برحمتک فی عبادک.
اللہ کاملین عارفین کا تعلق نعمت برقرار رکھے. سال ثواب نبی پاک نے فرمایا جیکر سارے عزیز چلے گئے سارا نمبر بھی آیا کھڑے. حضور نے سارے دل کو قیمتی بنا دیتا ہے, حضور نے سارے اعضاء کو قیمتی بنا دیتا ہے, حضور نے سارے رزق کو قیمتی بنا دیتا ہے, حضور نے ساری اولاد کو قیمتی بنا دیتا ہے, اور اپنے نعمت دا حق ادا کرنے دیتا ہے. یہ جڑے زندگی عطا کیتی ہے تے روزی کھانے ہوں دی قدر کی کرو. سبحان اللہ, سبحان اللہ, میری گل سنتے بیٹھے ہو یا عمل کرے. سبحان اللہ, جڑا دل وا کے میں اللہ رسول دا قدر کرو. سبحان اللہ, سبحان اللہ. ادھر تو چلے ونے کس سفر تعلق کو دا پورا ہے. صبح سویرے اٹھ دے نبی پاک نے نمک حلال ہی دسو جی چوریاں اٹھے میں او ہس اللہ لکن سب کو حل ما اپنے او حضور نے دفتر میں کلمہ پڑھا اٹھی تے حضور دی ذات رحم برداری کی تھی اوے مواد ہو تے جیے نبی پاک نے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اور وہ کتنے حسین ہیں, سبحان اللہ. تو رہی ہے کھاندے فجر کتنے لوگ وضو کیتا ہے, سبحان اللہ. اے وضو کیتا ہے سبحان اللہ, سبحان اللہ. لاری سر تین دی بیکار بٹا ماریاں اذان ویلے سوتا ریا, سبحان اللہ. سٹ سکھنی پیر مرید ہاں وہ مرید او ہندا ہے نبی پاک دا, بے شک بے شک. اے اولاد حضور نے کیوں کی بنائی تھی من جب تک عقیدہ پاک نہ ہو تے نماز قبول نہیں. اپنے آپ کو اپنے اولاد کو پکا سن سارا ٹائم ہی آنے والا ہے, اور اپنی زندگی کو زینت دیو اللہ دی عبادت نال, اللہ دی عبادت نال. نبی پاک نے پتہ رکھے تو بے شک سبحان اللہ, نبی پاک نے کہا اگر نبی پاک ہر ہر قطرہ بہت سات مند ہیں قاری الہ صاحب اپنے والد گاؤں جنہ واسطے حضور سارے غلام. بس میں تب فکر میں گالی کرنا بیٹھا اللہ رسول کی سنت اتاری کرو فجر وضو کی تا اللہ فرمائے تے کو دیکھا یا ماں وضو ادا کرو. سبحان اللہ, وہی گئے جی ہر ایک خطا ہے جن جس دی یا کما قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ فرمایا دنیا فانی کو چھوڑ دے نعمت تا فانی تاکہ تیاری لشکر جڑا بیت اللہ مسجد دا خلاف کرے سی تو دنیا قیامت تک یاد ہے. پر فوج کری ہوئی بھیڑی تھی نا, پر اسرا بھی ڈال دے پر او انہاں کو ہو جائے بھجن وتے تباہ ہو گئے, لیکن کعبہ نے عظمت سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. حضور دے سب کے سبحان اللہ, بے شک وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا, وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو, جان ہے وہ جہان کی جان ہے تو جہان. سبحان اللہ,
ਕਾਬੇ ਦੇ ਅਜਮਲ ਤਾਂ ਲੈ ਲੈ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਆਪਣੇ ਕਾਬੇ ਪੂਰਾ ਗਲਾਰੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਕੇ ਪੂਰਾ ਗਲਾਰੀ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਆਪਣੇ ਸਾਥ ਸਿੱਧਕ ਸਾਕਰ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਔਰ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਦਾ ਫਲੜ ਚਲਦਾ ਪਿਆ ਅੱਲਾਹ ਸਭ ਕੋਈ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਨੇਮਤਾਂ ਉਹਦੀ ਰਜ਼ਾ ਵਿੱਚ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਨ ਤੋਂ ਸ਼ਾਮਤ ਹੁੰਦੀ ਕਰ ਫਰੋਜ਼ ਪਾਕ ਹਮਾਇਆ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਜੀ ਫਰਮਾਇਆ ਉਵੇਂ ਤੇ ਉਵੇਂ ਕਰ ਉਹ ਵਾਹ ਤਰੀਕਾ ਰੱਬ ਦੀ ਰਜ਼ਾ ਦਾ ਹੈ ਫਤਾ ਬਿਲ ਔਰ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਕੇ ਔਲੀਆ ਲਾਸ اور حضور دی آل آفی کے نماز دی آنکھیں اللہم صلی اللہ علیہ محمد وعلا آل کا تمام علماء سب آل نبی دے شکر یہ احسان مولا کائنات علی پاک دا انہوں نے ایسے قواعد بنائے جڑا غیر عربی بھی نہیں عربی پڑھنا بیٹھے جو پتہ نہیں مادری عربی ہے اور کیا مطلب ہے مولا کائنات کا احسان اللہ تبارک و تعالی سب کو نماز اللہ برداری توفیق عطا فرمائے جیسے امام عالی مقام کی ذات پاک کا نعرہ لگا کر آئے نہیں تو ذکر اللہ رسول دی بارگاہ کیا حال حسن والا حسین سیدا جو حمل حسین حسین پاک کریم فرمایا تو لا گنو زور میں نماز سب کو کہتا ہوں اللہ مصلی علی محمد والا اور جب تک نہ کہ جو تن نماز قبول نہیں قبول نہ تھی سی اور نبی پاک دے فرمان دے مطابق اپنے وجود کو فائدہ اٹھا دینا وقت آن والا ہے تے نعمت دیون والے کو بنن والے ہو بے شک اے دنیا ارضی ہے اللہ دا ملک ہے او فرید پاک مانا کتنا پارو بھی سی روک جاندی سبحان اللہ سبحان اللہ سمجھا نہیں فرید پاک دیا سبحان اللہ بے شک پارو بھی سی روک سے جاندی میں کیوں رہا پروار وطن بگانے ਵੱਲ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਯਾਦ ਕਿਤਨ ਦਿਲਦਾਰ ਕੋਲੇ ਰਾਸ ਨਾਰਾਏ ਤਕਬੀਰ ਨਾਰਾਏ ਰਿਸਾਲਾ ਅਜ਼ਮਤ ਮੁਸਤਫਾ ਸ਼ਾਨੇ ਮੁਸਤਫਾ ਕੋਲੇ ਰਾਸਾ ਮੂਲ ਨਸਾ ਸਾ ਹਜਰ ਦਾ ਬਾਰੀ ਉਹ ਵਾਲੇ ਇਮਾਨ ਵਾਲੇ ਅੱਲਾ ਦਾ ਦੀਦਾਰ ਕਰੇ ਸਨ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਦੀਦਾਰ ਕਰੇ ਸਨ یا اللہ سب دی زندگی اسلام تے اور سب دا خاتمہ ایمان تے فرما اور سب اہل سنت دے مجاہد بن کے رہو کہ ایمان ہی ہوئے دین ہوئے اسلام ہی ہوئے اللہ میرے چند کرے مات قبول فرمائے